ज़ीशान मियाँ जी के पास खड़ा था और रीम थोड़ी देर खुद को काबू करने में हलकान थी। मियाँ जी ने कागज़ कलम संभाला, थोड़ी देर के बाद कुछ आयतें पढ़ने के लिए दी। इससे मसला क्या हो जाता है, शादी से पहले तो अच्छी भली ठीक थी। साजिद ने पूछा, मेरे इल्म के मुताबिक बार बार जादू है, असद और नजर बद भी है, बर्दाश्त नहीं होती ये उनसे। ज़ुबान से इज़्ज़त देकर उनके दिल को सुकून नहीं मिलता तो उन्होंने ये काम शुरू कर दिया है। अम्मा रो पड़ी। कुरान पाक की मंदरजा झैल आयात को वजीफ़ा के तौर पर पढ़ें, कुछ भी नहीं होगा। उन्होंने तसल्ली दी। मियाँ जी, मेरी कैफियत क्यों बदल जाती है? तबीयत में तेज़ी आ जाती है और ऐसे लगता है कि मेरे जिस्म में फिर वही चीज़ दौड़ रही है। असरात ज़्यादा होते हैं तो खून में उनका असर भी बढ़ जाता है। अब आपको पहले वाला मसला नहीं है, सिर्फ जादू ही है। मर्द कभी भी इस बात को तस्लीम नहीं करता कि उसकी वालदेन ने उसकी बीवी पर जादू करवाया होगा, लेकिन फिर भी रीम ने दबे लफ्ज़ों में उसका इजहार फ़ोन पर कर दिया, वली से कर दिया। वो सोच रही थी कि शायद वो कोई हल निकालेगा कि मेरी बीवी इस मुसीबत से निजात पा जाए, लेकिन आगे से जो उसने कहा वो रीम की खुशी को ठिकाने लगाने के लिए काफ़ी था। अपनी ज़ुबान को लगाम दो हरीम, मैं तुम्हारी हर बात मानता हूँ, तो इसका मतलब है नहीं, ये नहीं कि तुम मेरी माँ पर इल्ज़ाम लगाती फिरो, और अगर बिलफर्ज तुम सच्ची भी हो तो भी मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अगर तुम मेरे घर में खुश नहीं हो तो इधर अपने मेके में ही रह लो। ये कहकर फ़ोन बंद कर दिया गया। लफ्ज़ हल्के थे, लफ्ज़ हल्के होते हैं पर लगते थोड़े की तरह हैं। उसने अपनी आंखें साफ की। दुआ कमरे में दाखिल हुई। रो रही हो क्या? रो रही हो, क्या हुआ? वो परेशान हो गई। रीम ने अपना ज़ब्त खो दिया और बच्चे की तरह रो पड़ी। दुआ उसका संभालते बेहाल हो गई। मुझे आंटी ने बताया था कि तुम्हारी तबीयत दोबारा ख़राब हो गई है, तो मैंने मालूम करने के लिए आई हूँ। हुआ क्या है बताओ तो। यार, दुआ फिर बात दोहराई। अच्छा, ये लो पानी पियो, रिलैक्स हो जाओ। जिन्हें हम अपनी ज़िंदगी देते हैं उनके दिए हुए ज़ख्म में इस कदर लाचार क्यों कर देते हैं कि किसी तीसरे की हमदर्दी की ज़रूरत पड़ जाती है। ओके, अब बताओ, दुआ ने इस पर उसे पुरसुकून होता देखकर कहा। रीम ने वली और ससुराल वालों की तमाम बातें आहिस्ता आहिस्ता दुआ को बता दी। पुरसोच अंदाज में दुआ ने हूं को लंबा किया। 2 रास्ते हैं तुम्हारे पास, रीम, चाहो तो एक चुन लो। तुम्हारा शोहर माँ की ऐनक से देखता है और देखता रहेगा, क्योंकि माओ के फरमा बरदार बेटे अक्सर बीवियों के हक में नाइंसाफ़ी करते हैं और महसूस तक नहीं करते। ससुराल वाले जिस नहज पर चढ़ रही हैं इस पर चलते रहेंगे, बल्कि जो शुरू के दिनों में इतना कुछ कर सकते हैं आइंदा ज़िंदगी में तो बहुत कुछ करेंगे। बेहतर है बच्चे भी नहीं हैं, ऐसे रिश्ते से किनारा कर लो और ज़िंदगी को एक और मौका दे दो। रीम की रूह काँप गई। उसने आंखें उठाकर दुआ की तरफ देखा। दूसरा रास्ता भी है, अपनी ज़िंदगी को तस्लीम कर लो कि यह सब कुछ मेरा मुकद्दर है और मुझे इसके गुजारे करना है और कुछ भी बदलने वाला नहीं। बिस्तर पर लेटी आंखें बंद के किया वो दुआ की बातों को सोच रही थी कि अम्मा भी आकर लेट गई। क्या बात है हरीम? उन्होंने मोहब्बत से कहा। अम्मी, क्या मेरे हालात कभी भी ठीक नहीं होंगे, कभी भी नहीं बदलेंगे? क्या अब सारी उम्र मुझे ऐसे ही रो धो कर गुजारनी पड़ेगी? बेटा, ऐसे नहीं सोचते, सब्र का सिला ज़रूर मिलता है। एक दिन सबके हालात ठीक हो जाएंगे। वली अच्छा लड़का है और औरत जब एक घर तोड़ लेती है, एक बार घर तोड़ लेती है तो दोबारा उसका घर बसाना बहुत मुश्किल हो जाता है। और क्या खबर कि दूसरे भी वैसे ही निकलें, पर के पहले घर वालों से भी बुरे निकलें। लेकिन फिर तो दुनिया बातें करेगी कि ना पहली जगह पर घर बसा सकी और अब दूसरी जगह पर भी कीड़े निकाल रही है। क्या बस यही अच्छी है और बाकी सब बुरे हैं? बेटा, औरत को अपने घर में बहुत कुछ सहना पड़ता है। फिर ही मुकाम मिलता है और मेके में बाबियाँ घर की नौकरानी बनाकर रख लेती हैं, तो क्या बेहतर है अपने घर की महारानी बनना या मेके की नौकरानी बनना? अम्मा उसे ऐसे ही समझाती थी और फिर
वो एक बार सब्र आजमाने चल पड़ती थी। 1 महीना मैके में रहते हुए हो गया था। वली ने इस शर्त पर राब्ता किया कि रीम उससे उसकी माँ के बारे में कोई बात नहीं करेगी, नए शिकवे शिकायत ना करे। रीम ने यह बात मान ली थी। अंदर तोड़ फोड़ जारी रहती थी और वो इससे मुस्कुरा कर बात करती थी। मुझे लगता है ये लड़ जकड़ कर आई है, इसलिए जाने का नाम ही नहीं ले रही। भाभी भैया को आगाह कर रही थी। या फिर सच में इसमें जिन आ गया है जो इसे घर बसाने नहीं देता। उन बेचारों का तो घर ही इसने खराब कर दिया है। मैं क्यों गैरों के कंधे पर जा रही हूँ? दरअसल मेरी कब्र निकालने में मसरूफ थे। अम्मा ठीक कहती है, सब्र तो करना पड़ेगा, चाहे यहाँ चाहे वहाँ। तो बेहतर है अपने घर में ये सब कुछ बर्दाश्त करूँ। और फिर शौहर की मोहब्बत भी तो मेरे ससुराल की दुश्मनी की वजह है। मैं खुद अपने हाथों से इस मोहब्बत से क्यों दस्तबरदार हो जाऊं? हकीकत है, अगर दुख दीठ होते हैं तो अल्लाह सहने वाले को भी बार बार जगाता रहता है। रात को वली का फोन आया तो हरीम ने खुद बात छेड़ दी। मुझे 1 महीने से ज़्यादा हो गया है, अब छुट्टी नहीं आएंगे क्या? हालांकि उससे अब इसके आने ना आने से कोई ख़ास फ़र्क नहीं पड़ता था, लेकिन जीने के लिए ऐसा भी करना पड़ता है। सो इसने दिल पर पत्थर रख कर यह सब कह दिया। बड़ी थोड़ा सा जज्बाती हुआ। अच्छा, तुम्हें भी मेरा इंतज़ार है? मुझे तो लगा बस शिकवे और शिकायतें करने के लिए ही मेरी ज़रूरत तुमको पड़ती है। दिल तो मर्द के पास भी होता है, अगर कोई समझे तो। तो तुम्हारी खातर मैंने हर किसी की बातें सुनी और फिर भी तुम्हें खुश रखने की पूरी कोशिश की, लेकिन बदले में तुमसे कोई लालच नहीं था, बस मोहब्बत चाहिए थी। रीम लाजवाब थी। क्यों ना बदलूं मैं? तुम वही हो क्या? चलो मान लिया मैं गलत हूँ, तुम सही हो क्या? मैं इसी हफ्ते को आ जाऊंगा, तुम भी साजिद के साथ 1 दिन पहले चली जाना। रीम तो खुश हो गई। चलो इज्जत से उसने घर जाने की इजाज़त तो दी, वरना भाभी के रवैये से लग रहा था कि अब वली से खुद घर जाने की बात करनी पड़ेगी। मौसम भी बेहतर है, मैं सोच रहा हूँ कि अगले हफ्ते साजिद की शादी कर लेते हैं। वैसे भी घर की ही बात है, इस लंबे चौड़े चक्कर में तो पड़ना नहीं। सिर्फ मुनासिब से मेहमान बुलाकर छोटा सा फंक्शन होटल में कर लेंगे। भैया अम्मी से मशवरा कर रहे थे। ठीक है बेटा, अच्छा है मैं अपनी ज़िंदगी में ही इस फ़र्ज़ को पूरा कर दूँ। रीम लड़कर आई है कि अब भैया पूछ रहे थे। नहीं, कल साजिद से गहना छोड़ आए, अम्मा ने मुख्तसर जवाब दिया। कमरे की हालत इतनी ख़राब थी, करीम का दिल करे कि वो रो पड़े। साजिद को छोड़कर चला गया। उसने लिबास चेंज किया, पड़ते जाड़े चादरें बदली। फर्श पर बार बार झाड़ू फेरने के बावजूद मट्टी थी। फर्नीचर पर चाय और जाने किस किस चीज़ से निशान पड़े हुए थे। समरा के बच्चों ने बड़ी की चादर पर सरसों का तेल गिराकर इतना बड़ा डब्बा लगाया हुआ था। शाम तक वो गिरने वाली हो गई और घर बनाने और शोहर से मोहब्बत का जज्बा मान पड़ने लगा। दरवाज़ा खुला और सास ने कमरे में गर्दन घुमाई। बड़ी सफाइयाँ कर रही हो, शोहर ने आना है क्या? इसीलिए आई हूँ, वरना तुम्हें घर की क्या परवाह। उसको बातें सुनाकर ये जा वो जा हुई। वली घर आ गया। फजर की नमाज अदा करके उसने तस्बीह पकड़ी और गिलास में पानी लेकर बेड पर अपना बैठ गई। बैठकर अपना विद करने लगी। अचानक रीम की नज़र वली पर पड़ी। वो गहरी नज़रों से उसकी तरफ देख रहा था। आप कब जागे? रीम ने चूम कर पूछा। क्या जादू कर रही हो? दूसरों पर इल्ज़ाम लगाती हो और खुद क्या कर रही हो? बड़ी के इस बार लहजे पर रीम का दिल दहल गया। मैं तो अपनी तबीयत के ठीक करने के लिए पढ़ रही हूँ। आपको मालूम तो है कि मेरे साथ वो मामला हुआ था, वो रो देने को थी। ड्रामे बंद करो, वली ने नफरत से कहा। मेरी माँ सही कहती है कि तुम ही सब कुछ करती हो। उसने कंबल उतार कर परे फेंका। नाश्ता बनाओ मेरे लिए। वो दहाड़ा। रीम ने जल्दी से तस्बीर रखी और किचन में चली गई। नहाकर वली माँ के कमरे में जा बैठा। वालदा के कान तो वैसे भी हर वक्त उनके कमरे की तरफ ही होते थे और सुबह की खामोशी में उसकी दार ने मज़ीद सारी तफसीर उनको फराहम कर दी थी। समरा आपा बड़ी मोहब्बत से भाई के पास आ बैठी। हम ना तुझको कहती थी,
پر تم نہ مانے، اپنے خون کے رشتوں پر اعتبار نہیں کیا، دیکھ لو اب تجھے یقین ہوا یہ تمہارے کھانے میں ضرور ملاتی ہوگی۔ ولی کو اعتبار آنے لگا۔ تم اپنے بھائی کی خود چائے بنا کر دینا، اماں نے بھی ساتھ دیا۔ روٹی بناتی ریم کا دل دک سے رہ گیا۔ ولی نے کمرے سے آواز لگائی، روٹی پکانا چائے رہنے دینا۔ جی اس نے آرام سے جواب دیا، کھانا اس نے ماں کے کمرے میں ہی کھایا اور ریم نے اپنے کمرے میں جا کر آنسو میں ڈبو کر روٹی کھائی تھی۔ چائے آپا نے بنا کر دی تھی۔ خدا حافظ کہنے وہ کمرے میں آیا اور پھر چلا گیا۔ آپا اور اماں مل کر خوب باتیں سناتی، جس حد تک ممکن ہوتا تنگ کرتی، دل کی باتیں خدا سے کر کے وہ تھک ہار کر سو جاتی۔ پریشانیاں، الجھنیں اور غم شوہر کی اور غم شوہر کی بے اتنائی اسے وقت سے پہلے بڑا کرنے لگی۔ آنکھوں کے گرد ہلکے پڑ گئے، بال سفید ہونے لگے۔ اس نے شیشے میں اپنے آپ کو دیکھا تو رو دی۔ اچھا ہے میرا کون سا کوئی طلبگار تو ہے نہیں۔ شوہر کو ویسے بھی ماں کی باتوں سے فرصت نہیں ملتی، جلدی بڑی ہو جاؤں گی تو مر بھی جاؤں گی۔ وہ اپنے آپ سے باتیں کرتی رہی، زندگی پر لگا کر اننے لگی۔ وقت چڑھ رہا تھا سو زندگی کے کچھ سال گزرنے لگے۔ کبھی دل لگا کر ولی سے، کبھی خود سے لڑ کر، کبھی والدہ سے تسلی لے کر ساجد کی شادی ہو گئی تو وہ میکے میں بھی کم جانے لگی، کیونکہ دونوں بابیاں بہنیں تھیں تو اس کا گزارا نہ ہوتا تھا۔ زندگی میں تنہائی برقرار تھی، اولاد بھی نہ ہو، یہ سسرال والوں نے اپنا رویہ بھی نہ بدلا۔ ایک دن چپکے سے اماں اس دنیا سے چلے گی۔ ساجد نے ریم کو فون کر کے بتایا، اس پر قیامت ٹوٹ پڑی۔ وہ کس طرح اب جیے گی، اسے کون عقل سکھائے گا؟ آنکھوں کے گرد اندھیرا چھا گیا۔ ولی نے اسے فون کیا تھا، ساس اور سسر بھی جنازے میں شریک ہوئے۔ اماں کے جانے کے بعد میکے میں ایک پناہ اور کم ہو گئی، 4 دن کی بجائے 2 دن رہنا بھی محال ہو گیا۔ ساجد بھی اپنی بیوی کی وجہ سے اب اس کا ساتھ نہ دے پاتا اور وہ اکیلی ایک کونے میں پڑی رہتی۔ ولی نے ایک دن مشورہ دیا کہ اس سے بہتر ہے گھر چلی جاؤ، یہاں پڑی رہنے سے کیا حاصل، کم از کم تمہارا گھر تو ہے اور وہیں دل لگاؤ۔ دعا نے بھی یہی مشورہ دیا، سو وہ سسرال آ گئی۔ سب کچھ بدل جاتا ہے پر پتھر دل کبھی نہیں بدلتے۔ سمر آپا اپنے سسرال گئی ہوئی تھی، اس لیے گھر میں رہنے میں کوئی اتنی پریشانی نہ تھی۔ وہ خاموشی سے اپنا کام کرتی تھی اور شام میں ولی سے بات ہوتی تھی۔ دن نارمل سے گزر رہے تھے، فون کی بیل مسلسل ہو رہی تھی، جبکہ ساس پڑوس والا گھر اپنی سہیلی سے ملنے گئی ہوئی تھی۔ آخر ریم نے فون اٹھا لیا۔ فون اٹھایا، فون پر سمرا آپا کا فون تھا۔ حریم نے فون کان کو لگایا تو دوسری طرف آپا جلدی سے بولنے لگی، میں کب کی فون کر رہی ہوں، آپ لوگ فون کیوں نہیں اٹھا رہے؟ آپ کو معلوم ہے مجھ پر قیامت ٹوٹ پڑی ہے، ارشد کی ٹانگ ایکسیڈنٹ میں ٹوٹ گئی ہے، وہ ہسپتال میں ہے، جلدی پہنچیں۔ وہ نان سٹاپ بول رہی تھی، آپا میں سمرا، میں حریم ہوں، اماں پڑوس میں گئی ہوئی ہے، انہیں جلدی بلاؤ اور میری بات کرواؤ۔ جی میں کسی کو کہتی ہوں۔ اس نے علی کو آواز دی کہ اماں کو بلا لاؤ۔ علی اماں کو بلا رہا ہے۔ ایکسیڈنٹ سن کر اماں کے چہرے کے رنگ بھی اڑ گئے۔ اپنے ابا کو بلاؤ، گاڑی بلواؤ، میری ولی سے بات کروانا۔ انہوں نے ایک بار میں سب کو چکرا دیا۔ حریم میرے سر میں درد ہے، جب تک گاڑی نہیں آ جاتی مجھے چائے پلاؤ، علی اور اپنے ابا کے لیے بھی رکھ لینا، ہم پی کر ہی جائیں گے۔ رات میں تم اکیلی کیسے رہو گی؟ ہم تینوں تو جا رہے ہیں۔ وہ خاموش رہی، چلو یہ مسئلہ بھی میرے سر ہے، اپنی پریشانی میں یہ ذمہ داری بھی مجھے ہی پوری کرنی پڑتی ہے۔ وہ اس پریشانی میں بھی ریم کے لیے زہر اگلنے سے باز نہ آئی۔ کپڑے استری کرو، جوتا نکالو، یہ کرو وہ کرو، ریم کی مت مار دی۔ پھر جاتے ہوئے کہہ دیا، پڑوسن زبیدہ کو بول دوں گی تمہارے پاس رات کو سو جائے اور گھر کا خیال رکھنا، آنکھیں کھول کر سوئی نہ رہنا۔ ان کے جانے کے بعد وہ تھک کر صوفے پر بیٹھ گئی۔ ہمسائی شام میں آ گئی، کیسی ہو بیٹا؟ اوہ آؤ وہ پاس بیٹھ گئی۔ اللہ تمہاری ساس کو ہدایت دے، کسی کی بیٹی کو ایسے تنگ کر کے رکھا ہوا ہے، خدا کرے اب ہی سمجھ جائے۔ اللہ نے اشارہ دیا ہے کہ اپنی بیٹی کے گھر میں جب پریشانی
آئی ہے تو کیسا لگتا ہے؟ حریم خاموش رہی. جانے سے پہلے جو کچھ کر کے گئی ہے اس سے تو معلوم لگتا ہے کہ وہ اور ظالم ہو جائے گی، کیونکہ ان کو لگا ہے کہ یہ بھی میری ہی غلطی ہے، میری ہی نحوست سے ہوا ہے. وہ سوچوں میں گم تھی کہ ولی کا فون آ گیا. اماں کدھر ہے؟ وہ علی اور آپا سمرا کی طرف گئے ہوئے ہیں. سمرا نے مجھے فون کیا تھا. ولی بہن کے لیے پریشان تھا. میں نے علی کو فون کیا تھا، اس نے اٹھایا نہیں ہے. سمرا کو پیسوں کی ضرورت تھی، میں نے علی کے اکاؤنٹ میں بھیجے ہیں. اچھا، میں سمرا کو ہی دوبارہ فون کر لیتا ہوں. آپ نے ایک بار بھی نہیں سوچا کہ آپ کی بیوی بھی آپ کی ذمہ داری ہے، اور گھر والوں کے جانے کے بعد وہ اکیلی ہے، اس کے پاس گھر میں کون ہے؟ گھر میں کیسے رہے گی؟ حریم کی بات پر وہ رک گیا. میری پریشانی میں بھی تم اپنی زبان بند نہیں کرنا. ولی غصے سے بولا. پریشانی کی حالت میں اپنی بیوی کا خیال بھول سکتا ہے، باقی ذمہ داریاں اچھے سے یاد ہیں. بولتی رہو. اس نے غصے سے فون بند کر دیا. اور یہ حقیقت ہے کہ جذبات کو بدلے میں ایسے ہی جذبات نہ ملے تو بندہ پتھر کا ہو جاتا ہے. کچھ دیر بعد دوبارہ بیل ہوئی. اب بتاؤ کیا مسئلہ ہے آپ کا؟ ادھر کا مسئلہ حل ہو گیا؟ پیسے مطلوبہ جگہ پر پہنچ گیا؟ رحیم نے پوچھا. ہاں پہنچ گیا. ولی جل کر بولا. تو اب بیوی کا خیال آ گیا ہے کہ کہیں مر تو نہیں گئی؟ بکواس بند کرو. یہ بتاؤ کون ہے جس کو اماں تمہارے پاس چھوڑ کر گئی ہیں؟ اس سے پہلے کہ حریم کوئی جواب دیتی ولی کو کوئی اور کال آ گئی تو اس نے کنے فون کاٹ دیا. حریم نے فون پاور آف کر دیا. محبت کی بھیک مانگتے مانگتے ہاتھ چھلنی ہو گئے. وہ عورت جو اس کے لیے ہر وقت سوئی تھی، اس سے وقت مانگتی تھی اور بدلے میں کبھی اسے عرش پر بٹھا دیتا اور کبھی ماں کی باتوں میں آ کر نظر انداز کر دیتا. اب وہ بھی ٹھوکریں کھا کر مضبوط ہوگی. فون سائڈ پر رکھ دیا اور کروٹ بدل کر سو گئی. اگلے دن وہ سب لوگ واپس آ گئے. حریم اپنے کام میں مصروف رہی. ساس کا موڈ آف تھا، اس نے نوٹ کر لیا تھا. 11 بجے کے قریب فون کھولا تو ولی کی انگنت کالز آئی ہوئی تھی. جی، اس نے میسج کیا. اسی وقت فون آ گیا. جی کی بچی، رات میں تم کو اتنی کالز کرتا رہا اور تم نے کوئی جواب نہیں دیا. میں پریشان رہا. کیوں؟ آپ کیوں پریشان رہے؟ میں آپ کی ذمہ داری تھوڑی ہوں. تم سے تو بات کرنا ہی فضول ہے. تو نہ کیا کرو. حریم میں یہ جملہ کہنے کی طاقت کہاں سے آتی تھی وہ نہیں جانتی تھی. دوسری طرف خاموشی چھا گئی. تم اتنی بدتمیز ہو سکتی ہو؟ میں سوچ بھی نہیں سکتا. جب مسلسل محبت کے بدلے میں کسی کو پرواہ نہ ہو تو پھر محبت سے دامن خالی ہو جاتا ہے اور بے حسی کے بدلے بے حسی پیدا ہو جاتی ہے. حریم نے سخت لہجے سے کہا. میں نے تمہاری ضرورت کی، تمہاری ہر ضرورت پوری کی، تمہارے ساتھ کھڑا رہا، تمہیں اپنا مال دیا. اور کیا چاہتی ہو؟ تمہیں بے پناہ محبت دی. ولی بھی غصے میں چیخا. جو محبت آپ نے مجھے دی اس میں تحفظ نہیں تھا. اس محبت کے بدلے میں نے کئی راتیں تنہا چھت کو گھور کر اور دن میں آپ کی ماں اور باپ کی چپتی باتوں کو سن کر گزاری ہیں. جتنا آپ نے اس رشتوں کو نبھایا ہے میں نے اس سے بڑھ کر سہتی رہو، مر جاؤ میری طرف سے. مجھے اب کوئی پرواہ نہیں ہے تمہاری. فون پر اس کا بس نہیں چڑھ رہا تھا کہ وہ حریم کا منہ نوچ لے. پڑھی لکھی سمجھدار با ادب بیوی اپنے حق مکمل نہ ملنے پر لڑکا بیوی میں تبدیل ہو چکی تھی. محبت مانگنے والی نفرت اگلنے لگی تھی. مر تو میں کئی بار گئی ہوں تمہاری ماں کی باتوں سے، تمہاری بہن کی باتوں سے، تمہارے بدلتے رویے پر جینے تو اب لگی ہوں بے حسی دکھا کر. سچ ہے کبھی کبھی کسی منزل کی
کسی مقام تک پہنچتے پہنچتے انسان کو اتنا کچھ قربان کرنا پڑتا ہے کہ کچھ سے کچھ ہو جاتا ہے۔ خاموش اور ڈر کر رہنے والی بہویں مسلسل ظلم کو سہتے ہوئے ڈر سے آزاد ہو جاتی ہیں۔ کچھ ماہ سے سمرا آپی نہیں آ سکی تھی۔ اپنے میاں کی وجہ سے گھر میں کچھ بہتری ہوئی تھی، لیکن اماں کو بہتری بہت کھٹک رہی تھی۔ سو وہ اپنا کردار نبھاتی تھی، چھوٹی چھوٹی باتوں کو بڑا کر کے علی اور اپنے شوہر کو بتاتی تاکہ وہ جو خلا سمرا کے نہ آنے سے بنی ہے اس سے پور کر سکے۔ جن کی نظریں میکے پر لگی رہتی ہیں وہ کہاں اپنے گھر میں ٹکتی ہیں۔ سمرا کے ساتھ یہی ہو رہا تھا کہ میں ادھر شوہر کی ٹانگ لے کر بیٹھی ہوں، ادھر حریم تو میری ماں کے گھر پر قبضہ کر لیا ہوگا۔ ماں سے سارا دن فون پر بات کرتی، پھر ماں بتاتی اب کھاتی پیتی ہے، اب تو صحت بھی اچھی ہو گئی ہے، زبان بھی چلنے لگی ہے۔ اس کی یہ ہمت کہ آپ سے زبان چلائے، میں کل ہی اس کا بندوبست کروا کے آتی ہوں۔ میں کل کو اس کے لیے تعویذ داغا لے کر آتی ہوں۔ اگلے دن اپنے شوہر کو کسی کے رحم و کرم پر چھوڑ کر بابی کے لیے حاضر تھی۔ سمرا آپی ماں کے کمرے میں تشریف فرماتی۔ حریم کے فرشتوں کو بھی اس بات کا علم نہ تھا کہ اس کا اتنا سا سکھ بھی برداشت نہیں ہوگا۔ ان لوگوں سے رات میں رازداری سے ماں کو سمجھایا گیا، یہ چائے میں ملا کر پلا دینا، یہ ایسے کھلا دیجیے گا، اسے پھونک مار دیجیے وغیرہ وغیرہ۔ صبح ہی صبح سمرا کا بیٹا اسے لینے کے لیے آ گیا تو ساس نے حریم کو آواز دی، وہ کمرے میں آئی، برتن وغیرہ رکھ دو، سمرا اپنے بیٹے کے لیے خود چائے بنائے گی۔ ٹھیک ہے، اس نے برتن رکھے اور چلی گئی۔ حسین کی صفائی کرنے لگی۔ حریم یہ لو، تم بھی چائے پی لو، میں نے سب کے لیے بنائی ہے۔ حریم کو تھوڑی حیرانی تو ہوئی پر اس نے پی لی، کیونکہ سمرا تو اسے بلانے کی روادار نہیں تھی۔ وہ چائے بنا کر کیوں دے رہی تھی اس کو سمجھ نہیں ہے، یہ چمپے کی بات تھی۔ اور پھر حریم کام میں مصروف ہو گئی۔ شام میں ہانڈی پکاتے ہوئے پیاس بہت تیز محسوس ہونے لگی، شاید گرمی کی آ رہی تھی، اس لیے پھر معدے میں درد ہونا شروع ہو گیا، بہت شدید درد۔ اس نے مڑ کر روٹی پکائی۔